يا عزيز يا غفار يا حكم الخاتمين يا رب العالمين يا مولا کریما یہ پیار تیرے محبوب علیہ السلام کی پیاری محفل کو سجایا ثنا خانوں میں ذکر اذکار ہوا اے نیک لوگوں کا ذکر ہوا مولا کریما جو بھی حال تبرک نو لنگر حاضر ہے مولا کریما سب کو تیرے برگاہ پیش کرنا قبول فرما مولا کریما حاضری کے حاضری کا سباب جو بھی پڑا پڑھایا مولا کریما ثنا خانوں جو ذکر ہوا اذکار ہوا مولا کریما سب کو تیرے برگاہ پیش کرنا قبول فرما ادھر سباب آخر رمضان مدین تعیدار آمد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دربار حدیثت کو فتن نظرانتن عقیدتن محبتن پیش کرنا قبول فرما حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کریمین طیبین طاہرین تمام صحابہ تمام تابعین تابع تابعین کرام شہدا کرام شہید آکر بلام جنوں کو پانے پیش کیجیے بات پیشنا قبول فرما حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آل پاک اہل بیت آل رسول برگاہ پیش کرنا قبول فرما مولا کریمہ عید سباب آل رسول آل نبی مولا کریمہ کے
تو پہلے میں کہنے اہل دربار والے مر کے پشکنے فرما حضرت پیر سید چراغ نشاہ حضرت پیر سید محمد نشاہ حضرت پیر سید عبدالشن شاہ حضرت پیر سید نظرشن شاہ کی برکہ پشکنہ قبول فرما مولا کہ ان نیک لوگوں کے مزار سے بھی مزار کے برکہ میں حاضر ہیں مولا کہ میں سب کی حاضری اپنے برکہ میں قبول فرما مولا کریمہ جو بھی حاضر ہیں غیر حاضر ہیں مولا کریمہ جو بھی جو اس تاریخ پر حاضر ہیں مولا کہ جو بھی آسا لے کر سب کی آسا پورے فرما مولا کریمہ اس محفل پاک صدقینا مولا کریمہ ان نیک لوگوں کے صدقے وسیلنا مولا کریمہ ہم سب کی خالی جونیوں کو بھرپور فرما مولا کریمہ ہم سب کو نیک عمل و نیکی کے راستے پر چلا مولا کریمہ ہم سب کی دلی مرادہ پورے فرما مولا کریمہ ہم سب کی جو بھی تمنا آگے پورے فرما ہم سب کی تمام کی پریشانیاں دور فرما ہم سب تمام کی مشکلات آسان فرما ہم سب کی جو بھی بیماریاں دور فرما مولا کریمہ بیمار کو شفا عطا فرما اسی وجہ دیکھی مصیبتیں دور فرما بے روزگاروں کے روزگار چلا مولا کریمہ جو بے اولاد ہو ان کو نورین والا فرما جو بے رزق حلال رزق عطا فرما زمین و آسمان بنا اس محفوظ فرما ظلم و ظالمہ سے بچا مولا کریمہ جو بھی جس کی مصیبت میں پریشان ہے سب کی مصیبت دور فرما اس آستانے کے صدقے نہ سب کے دنیا مرانا پورے فرما مولا کریمہ ہم سب کی حاضری اپنے بارگاہ میں قبول فرما مولا کریمہ ہم سب کو اپنے پیر مرشد کا احترام کرنے والے بنا ان کا سایہ تا دیر ہمارے سروں پر کہنے لے فرما یہ آستانہ قیامت کو جاری سارے فرما اور اسی طرح دنیا آتی رہے جاتی رہے اور فیض پاتی رہے یہ قیامت تک اور یہ اس کا فیض جاری سارے فرما مولا کریمہ ہم سب کو نیک عمل اور نیکی کے راستے پر چلا پائیں گے نماز بائیمان داخلے کی توفیق عطا فرما پھر مشرق کے احکامات پر عمل کرنے والے بنا مولا کریمہ جو بھی اس آستانے کے ساتھ تعاون کرتے مولا کریمہ کی رزق میں مال میں اولاد میں خیر و برکت فرما اس کے حلال نصیب فرما حاضرین کے اور مریدین کے جتنے بھی دنیا سے چلے گئے مولا کریمہ سب کی بخشش فرما سب کی مغفرت فرما سب کی کبیرہ و صغیرہ گناہ کو معاف فرما مرنے والوں کے درجات بلند فرما اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات ورب ارحمهم كما ربيانی صغیرا یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو یا بڑے مشکل شام اتر کو شاہ کا ساتھ ہو یا الہی بھول جم نزا کی تکلیف ہو شادی دار اس مصطفیٰ کا ساتھ ہو یا الہی رحم مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجیے خدا کے واسطے مشکل حق کا شہ مشکل کو شاہ کے واسطے اور بلائی رد شد کر بلا کے واسطے الہی باقی محمد رسول دعا گناہ گار دی کر قبول ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالایمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير جس کسی نے کہا دعا کے واسطے یا رب کر دے آرزو پوری ہر بے کس مجبور کی جزا اللہ عنا سیدنا و مولا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اما والو رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب وصلی اللہ علیہ وسلم خیر خلق مکمل رحمتہ الرحمن.